السلام علیکم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ویلکم ٹو شجیا آئیڈیاز۔ جی ویورس، تو یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت مہندی کے ڈیزائنز۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بقرہ عید آنے والی ہے، اور عید پر مہندی لگانا تو ہمارا کلچر بھی ہے اور سب کو پسند بھی ہوتا ہے، تو ہماری خوبصورتی کو یہ چار چاند بھی لگاتا ہے۔ تو اس لیے میں نے سوچا آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں مہندی کے لیے کراؤں۔ ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئے گی، بہت ہی خوبصورت اینڈ یونیک سے ڈیزائنز ہے۔ میں نے بہت ہی چن چن کے بہت ہی یونیک سے اور پیارے پیارے سے ڈیزائن جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے لیے آپ کے لیے سلیکٹ کیے ہیں۔ تو زیادہ تر یہ ڈیزائن جو ہے نا یہ الٹے ہاتھ کے ہی ہیں، اور مہندی زیادہ تر اچھی بھی اسی ہاتھ پہ لگتی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے پاؤں کی مہندی کی بھی لے کر آؤں گی، اور سیدھے ہاتھ کی جو ہے نا مہندی وہ بھی آپ کے لیے لے کر آؤں گی انشاءاللہ۔ ویڈیو میں بہت ہی پیارے پیارے اور خوبصورت سے ڈیزائن ہیں، یقیناً آپ کو پسند آئیں گے۔ ویڈیو کو پورا واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو ساری جو پکچرز ہیں سارے شو ہو سکیں، اور آپ پیاری پیاری آئیڈیاز جو ہیں نا اس سے لے سکیں۔ پکچر جو بھی آپ کو مہندی کا ڈیزائن پسند آئے اس کو، اس کا اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس سیو کر لیجیے گا، اور اسی ڈیزائن کی بھی پیاری سی مہندی جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ پہ لگا کے ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس کی پکچر ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ دیکھ کے ہمیں بھی اچھا لگے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو دوسرے آئیڈیاز بھی میرے چینل پہ مل جائیں گے، روم ڈیکور کی بھی ہے اور اسٹیج ڈیکوریشن کی ویڈیو بھی اویلیبل ہے، ساتھ میں برائڈل کی بھی ہے، حجاب برائڈل حجاب کی بھی ہے، بہت سی ویڈیوز ہیں، اور ڈریسز کی بھی ہے۔ اگر آپ عید کے لیے ڈریس کوئی ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو لون کی سمپل ڈریسز کی بہت ہی خوبصورت کلیکشن میں نے اپلوڈ کی ہے، اور اگر کوئی چیز بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ میری شارٹس میں چیک کر سکتے ہیں۔ میں شارٹس میں لنک جو ہے نا وہ ڈسکرپشن میں دے دیتی ہوں، تو آپ کو جو بھی چیز بائی کرنی ہو تو آپ واٹس ایپ کا جو لنک ہے اس پہ کلک کر کے آپ بائی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیو آئیڈیا کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا بیل نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری ہر ویڈیو کو اسی طریقے سے واچ کرتی رہیے گا۔